अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं राय हदायत टीवी और मैं हूं रज़ा मकसूद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कि जिसने हमें ईमान की नेमत से सरफराज फरमाया और बेहद दरूद व सलाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिनके लिए अल्लाह ने इस कायनात की तख्लीक फरमाई। दोस्तों, कोहे अरारत की बर्फ पोश चोटियों से ये दरिया निकलता है। ये वही अरारत पहाड़ है जिसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ सैयदना नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती तूफान नूह के इख्तिताम के बाद आकर ठहरी थी। ये पहाड़ इस सिलसिला हाई को में वाक़या है जिसे अरमानी पहाड़ी सिलसिला कहते हैं। इस सिलसिले की सबसे बुलंद चोटी अरारत 16,854 फुट बुलंद है। यहाँ से निकलने वाले दरिया का नाम फुरात है। इस दरिया के किनारे पर एक बहुत बड़ी तहजीब आबाद थी जिसे बेबीलोन की तहजीब कहते हैं। इसके एक ताकतवर बादशाह बख्त नसर ने यरूशलेम शहर की ईंट से ईंट बजा दी थी। यहूदियों का कत्ले आम किया और जो कोई हुनरमंद था इसे आम गुलाम बनाकर इसी फुरात के किनारे लाकर आबाद कर दिया। यहूदी अपनी इब्रानी ज़बान में इसे परात और अरबी अल फुरात कहते हैं। दोस्तों, ये दरिया तुर्की से गुजरता हुआ इरफा के शहर के पास शाम के इलाके में दाखिल होता है। इरफा वही शहर है जहाँ सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद से आग में फेंका था और आग अल्लाह के हुक्म से सर्द हो गई थी। आज भी बुलंद पहाड़ियों पर वो दो सतून मौजूद हैं जिनसे बांध कर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक गुलेल से नीचे जलाई गई बुलंदियों को छूती हुई आग में उछाला गया था। आज इस आग वाली जगह पर एक खूबसूरत तालाब है जिसमें रंग बिरंगी मछलियां तैर रही होती हैं। जराबस के शहर के पास से गुजरता हुआ ये दरिया इस बड़े सहरानुमा मैदान में दाखिल हो जाता है जहाँ अमाक और दाबिक के मकामात भी हैं। ये वही मकामात और सेरा हैं जहाँ जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बड़ी जंग की पेशन गोई की है कि जिसमें अहले रोम यानी यूरोप 80 झंडों तले इकट्ठे होकर लड़ने आएंगे और हर झंडे तले 12,000 सिपाही होंगे यानी 9,80,000। इतनी बड़ी तादाद बैक वक्त एक मुहाज पर किसी जंग में आज तक इस्तेमाल नहीं हुई। दोस्तों, इराक में ये दरिया अलनबार के इलाके से दाखिल होता है। इस इलाके के बारे में शिया अकीदा ये है कि यहाँ वो गार है जहाँ इमाम हसन अस्करी के बेटे रूपोश हो गए हैं यानी गैबियत में चले गए हैं यानी छुप गए हैं। इन्हें उम्र खिज़र अता की गई है और आखिरी जमाने में ज़हूर करेंगे। दोस्तों, ये वही दरिया है कि जिसके किनारे करबला का मैदान है जहाँ नवासे रसूल सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत हुई थी और यहीं से कुछ फासले पर हजरत अली करमुल्लाह वजुल करीम का नजफ है। दोस्तों, ये दरिया अपने साथ कुछ फासले पर बहने वाले दरिया दजला के साथ साथ बहता हुआ आपस में मिलकर खलीज फारस में डूब जाता है। दोस्तों, सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक ये दरिया लातादाद अहम वाक़यात का शाहिद है। इन्हीं दोनों दरिया के दरमियान दुनिया का कदीम तरीन तहजीब मेसोपोटामिया आबाद थी जो 3000 साल कबल मसीह से भी पुरानी है। इस दरिया के किनारे किनारे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना सफर शुरू किया। मक्का की वादी में सैयदा हाजरा और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के लिए खाना काबा की तामीर की और खुद यरूशलेम चले गए जहां आज भी अल खलील में इनका मज़ार है। इस पूरे सफर के हर शहर और इलाके को यहूदी मुकद्दस मानते हैं और इसे वापस हासिल करके आखिरी जमाने में कायम होने वाली यहूदी आलमी सल्तनत में शामिल करना चाहते हैं। दोस्तों, इसी फुरात और दजला के दरमियान वाक़े डेल्टा में कुदसिया की जंग हुई थी जहां अपने ज़माने की आलमी कुव्वत ईरान सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में मुसलमानों के हाथों जिल्लत अमेज शिकस्त का शिकार हुई थी। दोस्तों, ये दरिया गुज़िश्ता एक सदी से एक मुसलसल कशमकश ताकत और कुव्वत की मतभेड़ देख रहा है। ये कशमकश इस वक्त से शुरू हुई है जब इस किनारे पर मौजूद मैदानों और सहरा में तेल दरियाफ्त हुआ है। शाम में तेल के चश्मे दरिया फुरात के दोनों किनारों पर वाक़ हैं। यहाँ से रोजाना 3,85,000 बैरल तेल निकाला जाता है जबकि इराक के तेल के कुएं दजला और फरात दोनों दरियाओं के आसपास फैले हुए हैं और इसके पास 140 अरब बैरल का ज़ख़ीर मौजूद है। ये तेल गुज़िश्ता 100 बरस से अब सिर्फ तेल नहीं रह गया बल्कि कागजी करेंसी की मालियत मुतयन करने के लिए सोने का सबसे बड़ा मुतवादिल है। गोया ये आज के दौर में वही हैसियत रखता है जो मेरे आका जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सोने की हैसियत थी। इसी सोने के बारे में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फुरात के किनारों का जिक्र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अनकरीब दरिया फुरात से सोने का पहाड़ नमूदार होगा। जब लोग इसके बारे में सुनेंगे तो इसकी तरफ चल पड़ेंगे और जो पहाड़ के पास होंगे वो कहेंगे कि अगर हमने इसे छोड़ दिया तो दूसरे लोग इसे ले आएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिर इस खजाने को हासिल करने के लिए लोग लड़ेंगे और 100 में से 99 कत्ल हो जाएंगे। दोस्तों, इस जंग का आगाज और इख्तिताम के बारे में भी हदीस सही मुस्लिम और नईम बिन हमाद की किताब अल फितन में ही मिलती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाबिर बिन अब्दुल्लाह से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो वक्त करीब है जब इराक वालों के पास गल्ला और पैसे न आए।
ہم نے عرض کیا کس سبب سے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عجم یعنی عرب ایرانی روک لیں گے۔ پھر کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد کہا کہ وہ وقت بھی قریب ہے جب اہل شام پر بھی یہ پابندی لگا دی جائے۔ پوچھا گیا یہ پابندی کس طرف سے ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہل روم والوں سے۔ پھر تھوڑی دیر خاموشی کے بعد ارشاد فرمایا کہ میری امت میں ایک خلیفہ ہوگا جو لوگوں کو مال بھر بھر کے دے گا اور شمار نہیں کرے گا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھائی اور فرمایا اس اللہ کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، اسلام یقیناً اپنی پہلی حالت کی طرف لوٹے گا جس طرح کی اس کی ابتدا مدینے سے ہوئی تھی۔ دوستو یعنی فرات پر سونے کے پہاڑ کے لیے سونے والی جنگ 100 میں سے 99 افراد کی یہ جان لے لے گی، اور اس کے بعد امام مہدی یا خلیفہ مہدی مسلمانوں کی قیادت کریں گے۔ دوستو اس جنگ کا آغاز اس وقت ہو گیا تھا جب 1912 میں تیل دریافت ہوا تو خلافت عثمانیہ نے ترکش آئل کمپنی بنائی۔ اس کے ٹھیک 4 سال بعد 6 نومبر 1916 کو برطانیہ نے عراق سے جنگ کا آغاز کیا اور 1917 میں بغداد پر قبضہ کر لیا۔ حجاز میں انگریزوں کا ساتھ دینے والے شریف مکہ حسین ابن علی کے بیٹے فضل کو فرات اور دجلہ کی سرزمین کا سربراہ بنا دیا گیا۔ 1932 میں عراق کو آزاد کیا گیا تو 3 سال بعد 1935 میں فرات کے کنارے پر ایک بہت بڑی شیعہ سنی لڑائی شروع ہو گئی جو 1 سال چلتی رہی اور ہزاروں انسانوں کی جان لے گئی۔ دوسری جنگ عظیم شروع ہوئی تو ایک عرب قوم پرست راشد علی نے جرمنی کی مدد سے بغاوت کر دی اور عراق پر قبضہ کر لیا۔ اسی وجہ سے برطانیہ نے عراق پر حملہ کیا اور اس خون ریز مارکے میں برطانیہ نے فتح حاصل کی، لیکن تقریباً 7 سال یعنی 26 اکتوبر 1947 تک برطانوی فوجیں عراق میں رہیں۔ اس وقت سے لے کر آج تک یہ خطہ مسلسل جنگ میں رہا ہے۔ بیرون حملہ آور ہوئے کبھی شیعہ سنی مارکے اور کبھی قوم پرست عرب آپس میں لڑتے جھگڑتے رہے اور فرات کے کنارے انسانوں کا خون بہاتا رہا۔ اسرائیل کے ساتھ بھی 2 جنگیں ہوئیں 1948 میں اور دوسری 1967 میں۔ دونوں جنگوں میں دریائے فرات پر آباد لوگوں نے ذلت آمیز شکست کھائی۔ 1980 سے 1988 تک چلنے والی ایران عراق جنگ 10 لاکھ انسانوں کا نذرانہ لے گئی۔ دوستو صدام حسین کا عراق پہلے سوویت یونین کی سیاست کا اکھاڑا تھا اور اس کے پڑوسی ایران پر خطے کا امریکی تھانے دار رضا شاہ اقتدار میں تھا، لیکن آیت اللہ خمینی کے ایرانی انقلاب نے پورے خطے میں وفاداریوں کی سیاست الٹ کر رکھ دی۔ فرات کے کنارے آباد صدام حسین کے عراق نے ایران کو کمزور جانا اور اس پر جنگ مسلط کر دی۔ اس 8 سالہ جنگ میں 10 لاکھ لوگ لقمہ اجل بن گئے۔ جنگ ختم ہو گئی، صرف 3 سال امن کے گزرے تھے کہ امریکہ نے عراق پر حملہ کر دیا۔ اس سے پہلے صدام حسین کو اچکایا گیا کہ کویت پر قبضہ کرو اور پھر فروری 1991 میں عراق کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ جنگ میں شکست کے بعد وہاں کی شیعہ اور کرد آبادیوں کو صدام کے خلاف بغاوت پر اکسایا گیا۔ بدترین لڑائی ہوئی جس میں کیمیائی ہتھیار تک استعمال کیے گئے۔ اقوام متحدہ وہاں کے کردوں کے لیے ایک محفوظ علاقہ مخصوص کیا جس پر عراق کے طیاروں کی پرواز منع کر دی گئی۔ اس حد تک پابندیاں لگائی گئیں کہ دوائیاں تک روک لی گئی تھی۔ کیا دوستو پھر 11 ستمبر کے بعد دنیا بدلی تو فرات کا یہ کنارہ ایک دفعہ پھر لہو رنگ ہو گیا۔ مارچ 2003 میں امریکہ نے عراق پر حملہ کر دیا اور پھر صدام کی 7 لاکھ فوج غائب ہو گئی اور اس دوران اس فرات کے کنارے پر آباد لاکھوں لوگوں کا قتل کیا گیا۔ خیر دوستو گزشتہ 8 سالوں سے یہ سرزمین مسلمانوں کے خون سے رنگی ہوئی ہے۔ شام کے مختلف علاقے ہر جگہ بشار الاسد کے مقابل عرب جہادی گروہ اور ایرانی سرپرستی والے گروہ کے درمیان ایک جنگ برپا ہے۔ دریائے فرات 8 لاکھ مسلمانوں کے خون سے رنگین ہو چکی ہے۔ 10 لاکھ یتیم اردان اور سعودی عرب کے علاوہ شام اور ترکی کے بارڈر پر موجود کیمپوں میں زندگی گزار رہے ہیں۔ کہ دوستو لبنان کے شہر سے لے کے ایران کے سرحدی علاقوں تک کا یہ خطہ آج ایک بہت بڑی جنگ کی آگ میں جھونکا جا چکا ہے، جس کا اشارہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ دوستو قاسم سلیمانی کی امریکیوں کے ہاتھوں شہادت ایک بہت بڑا واقعہ ہے۔ یہ واقعہ اس پورے خطے کو اس جنگ کی طرف لے جا چکا ہے جس کا اشارہ جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ حضرت کعب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مشرقی سمندر دور ہو جائے گا اور اس میں کوئی کشتی بھی نہ چل سکے گی، چنانچہ ایک بستی والے دوسری بستی سے نہ جا پائیں گے۔ دوستو یہ اشارہ آبنائے ہرمز کی طرف ہے جو تقریباً 21 میل چوڑا ہے، لیکن اس میں یہ صرف 2 میل چوڑائی ایسی ہے جہاں سے جہاز گزر سکتے ہیں۔ اگر ایران ان 2 میل کو اپنے میزائلوں کے نشانے پر رکھتا ہے تو کیا ہوگا؟ عرب سے جانے والا تیل رک جائے گا، لیکن امریکہ نے یہ چال سوچ سمجھ کر چلی ہے۔ امریکہ اور یورپ اب یہاں سے تیل نہیں خرید رہے۔ امریکہ تو ایک قطرہ بھی یہاں سے نہیں لیتا۔ یورپ کا تیل روس اور ناروے سے آتا ہے۔ اس بندرگاہوں کو بند کرنے سے چین اور جاپان کا تیل رک جائے گا۔ چین اور جاپان ایک دوسرا راستہ بھی اختیار کر سکتے ہیں جو یمن کی بندرگاہوں کے ساتھ بحر حمر سے ہے، اور جاپان نے اپنی فوجیں وہاں اتار دی ہیں، لیکن وہاں بھی حوثی باغیوں کی وجہ سے خطرناک صورتحال ہے۔
دوستو ایران اس کے جواب میں لبنان، شام، یمن، UAE، سعودیہ عرب اور عراق میں امریکی ہدف کا نشانہ بنا سکتا ہے۔ ایسا کرنے سے امریکہ کا کچھ نقصان نہ ہوگا، لیکن ان تمام ملکوں اور ایران کے درمیان ایک نہ ختم ہونے والی جنگ شروع ہو سکتی ہے۔ دوستو جیسے کہ آج ہی کی خبر ہے کہ ایران نے عراق میں امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا، جس میں 80 امریکی ہلاک ہو گئے۔ دوستو اگر یہ معاملہ ایسے ہی چلتا رہا تو یقیناً ہم ایک ورلڈ وار 3 کی طرف جا رہے ہیں۔ دوستو یہی وجہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خاص طور پر فرات کے کنارے سونے کے پہاڑ پر جنگ کے سلسلے میں امت کو خبردار کیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جلد ہی وہ وقت آئے گا جب دریائے فرات پر سونے کا پہاڑ نمودار ہوگا، بس جو شخص اس وقت موجود ہو اس خزانے میں سے کچھ نہ لے۔ لیکن شاید ہم مسلمان میں سے دونوں گروہ باز نہیں آ رہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے فارس والے ہلاک ہوں گے اور پھر ان کے پیچھے عرب والے۔ دوستو اس آگ سے ہمیں دور رہنا چاہیے، اس جنگ سے ہمیں علیحدہ ہو جانا چاہیے۔ اللہ پاک اس امت محمدیہ کی مدد اور نصرت فرمائے۔ اے نبی، اے نبی، اے نبی